لکھنؤ میں عرض کیا تھا کہ لوگ آج تک ایمان ابو طالب پہ بحث کرتے ہیں. ارے میں تو ممبر پر ایمان ابو طالب زیر بحث لانا، زیر سوال لانا سوئے ادب سمجھتا ہوں. ایمان تو اس کا زیر سوال آنا چاہیے جو ابو طالب کو بھی ولی نہ سمجھتا ہو. آپ صرف ایک مومن کی بات کر رہے ہیں؟ ابو طالب یہ نہیں کہ مسلم تھے، یہ نہیں کہ مومن تھے، یہ نہیں کہ سجدہ گزار تھے. ابو طالب وہ ولایت رکھتے تھے جس ولایت کے زیر سایہ نبوت پروان چڑھ. کیسی عقل کی یتیمی ہے، کیسے یتیم العقل ہیں وہ جو بحث کرتے ہیں کہ حضرت ابو طالب ایمان لائے تھے یا نہیں لائے تھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت ابو طالب کا رتبہ، ان کا مرتبہ، ان کی شان، یہ کیوں آ رہا ہے؟ یہ درمیان میں کیوں آیا؟ آپ کہیں گے موضوع سے ہٹ گئے. نور حسین کس سلب سے ہوتا ہوا آیا ہے؟ حسین ابن علی، علی ابن سمجھ میں قیام قیامت تک کے لیے چمکتا ہوا، دمکتا ہوا آفتاب توحید حسین. ممکن تھا کہ کسی کافر کی سلم سے گزر گیا؟